बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 सितंबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे वो फ़ैसला जिसका लंबे अरसे से इंतज़ार था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, वो कल सुनाया जा रहा है। और साथ ही इमरान खान के ख़िलाफ़ जो तोशाखाना 2 है और दूसरी जानिब अलकादर ट्रस्ट केस है, वो दोनों फ़ारिग होने जा रहे हैं, कलअदम होने जा रहे हैं। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जानिब से जो अहम गुफ्तगू की गई है उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इमरान खान की 4-5 मुकदमात थे। एक तो इमरान खान का 4 मुकदमात में लाहौर के 9 मई के मुकदमात में दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत हुई है और 7 सितंबर तक दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत मुलतवी की गई है। प्रोसिक्यूटर्स रिकॉर्ड पेश न कर सके जिसकी वजह से समाअत 7 सितंबर तक मुलतवी हुई है। ये वो 12 मुकदमात हैं जिसमें इमरान खान का 10 दिन का रिमांड हुआ था और फिर वो कलअदम हो गया, फिर उसमें गिरफ़्तारी हुई और अब ज़मानत 12 मुकदमात में है। तो 4 जो हैं वो जज अरशद जावेद के पास हैं, 8 मुकदमात थे जो जज ट्रांसफ़र हो गए हैं। तो ये 4 मुकदमात वो हैं जो जज साहब अवेलेबल हैं, तो उनके पास समाअत हुई है। समाअत 7 सितंबर तक मुलतवी हुई है। दूसरी तरफ दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद में जिन मुकदमात में इमरान खान की ज़मानत हो चुकी है उसमें ट्रायल चलान जमा होने के बाद ट्रायल में पर समाअत हुई। इमरान खान को वीडियो लिंक के ज़रिए पेश करना था, नहीं किया गया। जज ने 3 अक्टूबर तक समाअत मुलतवी करते हुए इमरान खान की हाज़िरी से मुतल्लिक़ रिपोर्ट तलब कर ली है। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई, इमरान खान की 6 मुकदमात में और बुशरा बेगम की 1 मुकदमे में, ये 1 साल से ज़ायद लंबे अरसे से ये मुकदमा जो अबूरी ज़मानत की दरख्वास्तें ये ज़ेर समाअत हैं, तो उस पर समाअत हुई है। जज अफजल मजोका ने समाअत की है। जेल हुकाम ने इमरान खान को वीडियो लिंक पे पेश न किया जिसकी वजह से समाअत 19 सितंबर तक मुलतवी हो गई। 5 मुकदमात हैं, 6 मुकदमात इमरान खान के और 1 मुकदमा है बुशरा बेगम का। ये सेशन अदालत इस्लामाबाद में काफ़ी लंबे अरसे से ज़ेर इल्तवा है। दूसरा अलकादर ट्रस्ट केस पर समाअत हुई है जिसमें जो तफ्तीशी अफसर है उस पर जिरा जारी रही, जिरा मुकम्मल नहीं हुई। जबकि अलकादर ट्रस्ट केस में जो बुशरा बेगम की बरियत की दरख्वास्त थी जिस पर आज महफूज फ़ैसला आना था, अब वो महफूज फ़ैसला भी फ़ाइनल जजमेंट के साथ सुनाया जाएगा। कभी ऐसा नहीं होता अगर आपने फ़ाइनल जजमेंट के साथ ही वो फ़ैसला सुनाना है। बरियत का मकसद ये होता है कि भाई अगर मेरी बरियत बनती है तो मुझे आप ट्रायल की जो एग्नी है उससे आप निकालें, ट्रायल के जो जलालत है उससे निकालें और मुझे पहले ही आप फारिग करें। अगर आपने ट्रायल कंप्लीट होने के बाद फाइनल जजमेंट के साथ ही बरियत देनी है या बरियत के फ़ैसला देना है तो फिर उसकी जो अहमियत है या उसका जो फ़ायदा है वो ख़त्म हो जाता है। अब हम आ जाते हैं आज इमरान खान की जानिब से जो गुफ्तगू की गई अलकादर ट्रस्ट केस समाअत के दौरान अडयाला जेल में। इमरान खान ने कहा कि मुझे बताया जा रहा है कि ताकतवर के सामने खड़ा होने की जुर्रत कैसे की। इमरान खान कहते हैं मुझे ये बावर करवाया जा रहा है कि आपने एक ताकतवर के सामने खड़ा होने की कैसे जुर्रत की है। मैं वाज़े कर दूँ, जेल की चक्की में मर जाऊँगा मगर वक्त के यजीद की ग़ुलामी कबूल नहीं करूँगा। ये आज इमरान खान की जानिब से स्टेटमेंट दी गई। इमरान खान ने कहा पाकिस्तान क्रिकेट के साथ डिज़ास्टर हुआ और मोहसिन नकवी का नाम अखबारात में न छपा। दुनिया में हमारा मजाक हो रहा है। बांग्लादेश ने हमारी फेंटी लगा दी। इनको ऊपर लाया गया जिन्हें चेयरमैन पीसीबी बनने का शौक़ है। ऊपर बैठ कर फैसला करने वालों के अरबों डॉलर बैरून मुल्क में पड़े हैं। उन्होंने कहा मैं आज बता रहा हूँ मुल्क इनकलाब की जानिब जा रहा है। इन्हें 8 फरवरी के खामोश इनकलाब से जाग जाना चाहिए था। फ़ैसला साज़ों के पास कोई अक्ल नहीं है, इससे अहमकाना फ़ैसले नहीं देखे। मुझे सबक सिखाने के लिए 7 माह से बुशरा बीबी को जेल में रखा हुआ है। मुझे बताया जा रहा है कि ताकतवर के सामने खड़ा होने की आपने जुर्रत कैसे की है। ये मुझे बता रहे हैं कि साइफ़र के सामने क्यों खड़े हुए। मैं वाज़े कर दूं कि मैं जेल की चक्की में मर तो सकता हूं लेकिन ग़ुलामी कबूल नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि ऐसा जुल्म कभी नहीं देखा जो आज हो रहा है। बलूचिस्तान में क्राइसिस बढ़ते जा रहे हैं। अगर केपी में पीटीआई ना होती तो वहाँ भी इतना ही क्राइसिस होता। इसका हल ढूंढू और बंदूकों में नहीं है, डंडों और बंदूकों में नहीं है। हल ये है कि इनके मुंतखब लोगों को आगे आने दें। इमरान खान ने कहा बलूचिस्तान में पुतले बिठाने से मसाइल बढ़ गए हैं, हालात हाथ से निकल रहे हैं। अख्तर मैंगल बिल्कुल दुरुस्त कह रहा है, ये बहुत ख़तरनाक हो रहा है। इसका हल ये है कि वहाँ पर लोकल बॉडी इलेक्शन कराएं, ऊपर वालों का पैसा नीचे ही नहीं जाता। वहाँ गुर्बत है। NFC अवार्ड में बलूचिस्तान को जो रकम मिलती है वो नीचे पहुँचती नहीं है। मुल्क भर में असली लोकल बॉडी इलेक्शन की ज़रूरत है। इमरान खान का कहना था इस वक्त मुल्क में डायलॉग की ज़रूरत है। हमें कहते थे कि TTB हमारी वजह से है, तो फिर BLA बलूचिस्तान में किसकी वजह से है। दहशतगर्दी ख़त्म करने के लिए 3 डायमेंशंस होती हैं, इंटेलिजेंस, डायलॉग और फिर ऑपरेशन। आप 2004 से दहशतगर्दी ख़त्म करने के लिए ऑपरेशन कर रहे हैं, अब तक कितना फ़र्क पड़ा।
آپ نے خفیہ اداروں کو ملک کی بڑی جماعت پی ٹی آئی کو ختم کرنے پر لگا دیا۔ خفیہ اداروں کا کام دہشت گردی ختم کرنا ہوتا ہے، سیاسی جماعتوں کو ختم کرنا نہیں ہوتا۔ صحافیوں نے گفتگو کے آغاز پر عمران خان سے احتجاج کیا اور کہا کہ ہم 1 سال سے آپ کی فیئر رپورٹنگ کر رہے ہیں، مگر آپ کی ہمشیرہ علیمہ خان نے الزام عائد کیا کہ 3 پرائیویٹ ٹی وی چینلز سما، ایکسپریس اور ABN کے رپورٹرز کا تعلق ایجنسیوں سے ہے۔ آپ پالیسی سٹیٹمنٹ دیں کہ آپ کو ہم پر اعتماد ہے۔ عمران خان نے احتجاج پر صحافیوں کو یقین دلایا کہ وہ علیمہ خان کے اس بیان پر ان سے باز پرس کریں گے۔ انہوں نے کہا مجھے تینوں پر اعتماد ہے، آپ تینوں جہاد کر رہے ہیں۔ میرے خیال میں جس طریقے سے جن حالات میں وہاں پر رپورٹرز جاتے ہیں اور تمام تفصیلات قوم کو آگاہ کرتے ہیں، اس کے بعد ایسی سٹیٹمنٹ نہیں دینی چاہیے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے پریشر بہت زیادہ ہے، دباؤ بہت زیادہ ہے۔ اس کے باوجود جب اتنا کچھ آ جاتا ہے اور آپ کیا چاہتے ہیں، اور اس کے باوجود بھی اگر آپ الزام رپورٹرز کے اوپر لگائیں تو یہ درست بات نہیں ہوگی۔ دوسری طرف آج اہم پیشرفت سامنے آئی ہے اور سپریم کورٹ کا اگلے ہفتے مقدمات کے لیے 6 بینچز کا روسٹر جاری کر دیا گیا ہے۔ ریگولر سماعت اور ریگولر کیسز پر سماعت شروع ہونے جا رہی ہے۔ سپریم کورٹ میں آئندہ ہفتے مقدمات کی سماعت کے لیے 6 بینچ تشکیل دے دیے گئے ہیں۔ آئندہ ہفتے ججز روسٹر جاری کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد کے لیے 6 بینچ ہیں۔ پہلا بینچ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، عرفان سعادت خان، نعیم اختر افغان اور جسٹس شاہد بلال پر مشتمل ہوگا۔ دوسرا بینچ جسٹس منیب اختر، جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس سید حسن اظہر رضوی پر مشتمل ہے۔ بینچ نمبر 3 جسٹس یحییٰ افریدی، جسٹس شاہد وحید اور جسٹس عقیل عباسی پر مشتمل ہے۔ چوتھا بینچ جسٹس امین الدین خان، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس محمد علی مظہر پر مشتمل ہے۔ بینچ نمبر 5 کے سربراہ جسٹس جمال مندوخیل، جبکہ جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس شہزاد احمد خان بھی بینچ کا حصہ ہیں۔ اس طرح بینچ نمبر 6 میں ایڈ ہاک ججز جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل شامل ہیں۔ تو یہ 6 بینچز اگلے ہفتے سماعت کرنے جا رہے ہیں، اور جبکہ دوسری جانب جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں جو فیصل وافڈا اور مصطفیٰ کمال کے خلاف، اطہر من اللہ صاحب کے خلاف اور ججز کی جو پگڑیاں فٹ بال بنانے کی بات کی گئی تھی، اس پر آپ جانتے ہیں کہ فیصل وافڈا اور مصطفیٰ کمال نے معافی مانگ لی، ان کو معافی دے دی گئی۔ اب بچ گئے ٹی وی چینلز، اس کے بعد ٹی وی چینلز کے خلاف کارروائی شروع کر دی۔ ٹی وی چینلز نے بھی معافی مانگ لی ہوئی ہے۔ اب اس کیس کو 12 ستمبر کے لیے سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ فیصل وافڈا توہین عدالت کیس، فیصل وافڈا بری و ذمہ ہو چکے ہیں، جس میں آپ کو یاد ہوگا انہوں نے وہ بوسہ دیا تھا سپریم کورٹ کی اس کو دیواروں کو، اور مصطفیٰ کمال بھی بری ہو چکے ہیں۔ اب بچ گئی میڈیا چینلز۔ قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 4 رکنی بینچ توہین عدالت کیس کی سماعت کرے گا۔ عرفان سعادت خان، نعیم اختر افغان اور شاہد بلال حسن 4 رکنی بینچ ہے۔ فیصل وافڈا اور مصطفیٰ کمال نے اپنی الگ الگ پریس کانفرنسز میں اعلیٰ عدلیہ کے ججز پر تنقید کی تھی۔ بعد ازاں فیصل وافڈا اور مصطفیٰ کمال نے سپریم کورٹ سے غیر مشروط معافی مانگی تھی، معافی قبول ہو گئی تھی۔ اب باقی لوگوں کے خلاف کارروائی آگے بڑھائی جائے گی۔ ساتھ اب ہم آ جاتے ہیں آخر میں جو بڑی پیش رفت میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، وہ نیب ترمیم جو فیصلہ ہے جو 6 جون کو محفوظ ہوا تھا اور 3 ماہ کے بعد سنایا جا رہا ہے۔ 2 دن پہلے پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے تنقید کی تھی کہ جس دن مجھے 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کیس میں سزا ہو جائے گی اس کے بعد یہ فیصلہ جاری ہو جائے گا، اسی کا انتظار ہے۔ اب عمران خان کے خلاف اس وقت 2 نیب کے مقدمات ہیں۔ ایک مقدمہ ہے جو عمران خان کے خلاف توشہ خانہ 2 ہے، وہ چند کروڑ کا ہے، 50 کروڑ سے بہت کم ہے، وہ میرے خیال میں 3 کروڑ کے 2.5 کروڑ کا ٹوٹل مقدمہ ہے، جس میں اب وہ گرفتار ہیں۔ دوسرا مقدمہ 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کا، اس میں جو نیب ترمیم ہوئی تھی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ جو کیبنٹ کے فیصلے ہوں گے اس کی ذمہ داری یا اس کی لائبلٹی کسی ایک بندے پہ نہیں دی جا سکتی، مطلب کابینہ سے منظور فیصلوں کا دائرہ اختیار نیب سے لے لیا گیا تھا۔ اب اگر تو ترمیم ہوتی ہیں کالعدم اور عمر عطا بندیال کا فیصلہ بحال ہو جاتا ہے، عمران خان کی پٹیشنز منظور ہو جاتی ہیں، تو پھر نواز شریف، آصف زرداری، شہباز شریف سمیت سب کے کیسز کھل جائیں گے۔ عمران خان کے کیسوں میں تو ویسے کوئی جان نہیں ہے، وہ میرٹ کے اوپر خارج ہو جائیں گے۔ اگر جو نظر آ رہا تھا جو عدالتی چونکہ منصور علی شاہ صاحب نے اسے اختلاف کیا تھا، تو جو عدالتی سماعت کے دوران بار بار ججز کے ریمارکس سے اسے نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ ترمیم بحال ہو جائیں گی، وہ ترمیم بحال ہو جائیں گی تو عمران خان کے خلاف توشہ خانہ 2 بھی کالعدم ہونے جا رہا ہے اور نیب کا 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کیس بھی کالعدم ہونے جا رہا ہے۔ صرف
نیب ترمیم کے بحال ہونے کے بعد. جیسی نیب ترمیم بحال ہو جائیں گی تو کابینہ سے متعلق جو کیس ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا, اور دوسرا جو مقدمہ ہے 50 کروڑ سے کم توشہ خانہ 2 وہ بھی ختم ہو جائے گا. تو کل سپریم کورٹ آف پاکستان یہ اہم فیصلہ سنانے جا رہی ہے, اور سپریم کورٹ آف پاکستان کل تمام نظریں سپریم کورٹ پر ہیں. اب اگر تو ترمیم بحال ہوئی, عمران خان جیت گیا کیونکہ عمران خان کی پٹیشن منظور ہو جائے گی, اور اگر ترمیم کالعدم ہو گئیں, اگر ترمیم بحال ہو گئیں تو عمران خان کیسز جیت جائے گا جو اپنے خلاف کیسز ہیں, اور اگر ترمیم کالعدم ہو گئیں تو پھر عمران خان اپنی پٹیشن جیت جائے گا سپریم کورٹ آف پاکستان میں. دونوں صورتوں میں کامیابی عمران خان کی ہے. جو کل فیصلہ ہوگا, اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.